अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और करम करने वाला है। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। कैसा रोज़ा गुज़र रहा है? ज़रूर आप लोग कमेंट्स में बताइएगा। मेरा रोज़ा माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा गुज़र रहा है। 3-4 दिन से मैं अपने अब्बू को बहुत ज़्यादा याद कर रही हूँ, अपने प्यारे-प्यारे अब्बू जान को बहुत ज़्यादा याद कर रही हूँ और मुझे इतने याद आ रहे हैं, वो दिन याद आ रहे हैं सहरी के जो मैं अपने अब्बू के साथ गुज़ारती थी। यानी कि यकीन करें हम लोग सहरी तक जागते थे, दोनों बाप-बेटी, हमारी चाय चल रही होती थी सहरी तक और अब्बू को जब चाय चाहिए होती थी तो मुझे आवाज़ें लगाते थे, "छन्नी चाय बना दे, छन्नी चाय बना दे।" और फिर मैं अम्मी का अम्मी जब सोने जाती थी तो मैं चुपके से अम्मी की बाहर जाती थी क्योंकि हम लोग अफ्तार के बाद फ़ौरन चाय पी लेते थे। हमारे घर की उस वक़्त तब भी वो यही रूटीन थी जो आज है, मैं अफ्तार के बाद फ़ौरन चाय बना लेती हूँ। तब भी मैं फ़ौरन अफ्तार के बाद चाय बनाती थी, चाय वगैरह पी के अम्मी तो सो जाया करती थी क्योंकि सहरी सारी अफ्तारी सहरी वगैरह तो अम्मी बनाती थी, मैं नहीं बनाती थी तब। तो अम्मी फ़ौरन जाके सोईं और मैं अब्बू की आवाज़ लगती थी, "छन्नी चाय बना दे।" चलो भई अम्मी का मैं वेट करती थी, अम्मी जैसे गईं सोने, फिर मैंने चाय बनाई और चाय हम लोग रात को 3-4 दफ़ा पीते थे। तो अम्मी हमेशा अम्मी की कंप्लेंट आती थी, शिकायत आती थी कि तुम दोनों बाप-बेटी ना मेरी दूध, पत्ती, चीनी सब खत्म कर दो तुम दोनों, चाय पी-पी के। फिर मुझे समझाती थी कि बेटा सेहत के लिए नुकसानदेह है, चाय ज़्यादा पियोगी नुकसानदेह है सेहत के लिए। मैं सुनती नहीं थी। लोग कहते हैं चाय से रंग काला हो जाता है, भाई मेरा तो रंग काला कभी नहीं हुआ, मैंने चाय बहुत पी है, बहुत ज़्यादा पी है और मेरे अब्बू भी माशाल्लाह गोरे-चिट्टे थे, कभी भी उनका रंग काला नहीं हुआ। तो ऐसा नहीं है काला होता है, आपका अगर दिल खराब होगा तो आप ज़रूर काले हो जाओगे। तो दिस सॉन्ग डेडिकेट माय फादर। आज मैंने अपने अब्बू के लिए, अपने प्यारे अब्बू जान के लिए एक सॉन्ग सुनाऊँगी और अपने अब्बू को बहुत याद कर रही हूँ, मैं बहुत मिस कर रही हूँ। दिस सॉन्ग डेडिकेट माय प्यारे अब्बू जान, माय स्वीट फादर। लेट्स गो स्टार्ट। बाबा की रानी हूँ, आँखों का पानी हूँ, रहना है तेरे संग मुझे, दो पल की निंदिया हूँ, अम्मा की बिटिया हूँ, आंगन की निंदिया हूँ, रहना है तेरे संग मुझे, दो पल की निंदिया हूँ, ममता की आंचल से सपने सजाए हैं, बाबुल ने जो ये कहा वो गीत गाए हैं, वो याद आएंगे, गुपचुप सताएंगे, वो याद आएंगे, छुप सताएंगे, रहना है तेरे संग मुझे, दो पल की निंदिया हूँ, बाबा की रानी हूँ, आँखों का पानी हूँ, रहना है तेरे संग मुझे, दो पल की निंदिया हूँ, ममता के आंचल से सपने सजाए हैं, बाबुल ने जो ये कहा वो गीत गाए हैं, वो याद आएंगे, चुप सताएंगे, वो याद आएंगे, चुप सताएंगे, रहना है तेरे संग मुझे, दो पल की निंदिया हूँ, बाबा की रानी हूँ, आँखों का पानी हूँ, रहना है तेरे संग मुझे, दो पल की निंदिया हूँ। आई लव यू माय अब्बू जान, मेरे प्यारे प्यारे अब्बू जान।
जब आज आप बहुत ज़्यादा याद आए, मुझे वो दिन याद आ रहे थे 2-3-4 दिन से कि मैं अपने फादर के साथ सैरी करती थी, सारी सारी रात जागती थी, उनके साथ बातें करती थी। और मैं आपसे एक और चीज़ डिस्कस करूँगी कि मैंने अपने अब्बू को कभी रोते हुए नहीं देखा। मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने प्यारे अब्बू जान को रोते हुए नहीं देखा। सिवाय उस दिन मैंने अपने अब्बू को रोते हुए देखा 2 से 3 दिन, जो मैं बहुत ज़्यादा शॉक हुई थी। जिस दिन मेरी शादी की डेट फिक्स हुई थी और मैं स्टेज पे थी, मैं ज़ाहिर सी बात है अब्बू के पास नहीं जा सकती थी। रस्म की मिठाई वगैरह जो चल रही होती है वो चल रही थी, और उस वक़्त उस दौरान मेरी ममानी आई थी मेरे पास, स्टेज पे मेरी ममानी आई थी और मुझसे कह रही हैं, उन्होंने मुझसे कान में बोला कि भाई तेरा बाप तो भाई तुझे बहुत प्यार करता है, बहुत तुझे तेरे लिए रो रहा है, वो तो हिचकियों से रो रहा है, इसको तो आज हमने पहली दफ़ा देखा है, इतना रो रहा है, पूरा लाल टमाटर हो गया है वो रो-रो के, और अंदर कमरे में वो ड्राइंग रूम में बैठा हुआ रोया जा रहा है। तो मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये है क्यों भाई, क्या हो गया? फिर जैसे ही स्टेज पे मेरी रस्म वगैरह ख़त्म हुई, तो मैं फ़ौरन फिर स्टेज के बाद जैसे मेरी रस्म ख़त्म हुई, मैं अंदर गई। अंदर जाते ही सबसे पहले मैंने अपने अब्बू से मिली। जब मैं अपने अब्बू के पास गई, उनके गले लगी, तो उन्होंने मुझे एक बात बोली कि मेरी घर की गुड़िया इतनी बड़ी हो गई, मुझे पता ही नहीं चला कि वो अपने घर को चली। बहुत रोए मैंने उसके गले लग के, और वो यही कह दे कि मेरी घर की गुड़िया इतनी बड़ी हुई, इतनी जल्दी बड़ी हो गई कि वो अपने घर की हो गई। खैर, ये अल्लाह ताला का निज़ाम है। बहुत अल्लाह ताला सब्र देने वाला है। बेशक, क्योंकि ये अल्लाह ताला ने निज़ाम बनाया है कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माँ-बाप का फ़र्ज़ है कि वो अपने बच्चों की शादियाँ करें। तो ये अब्बू मेरे अब्बू ने मुझसे बोला कि बेटा मैं खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मैंने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। तुम अपने घर की हो रही हो, लेकिन मुझे पता ही नहीं चला कि मेरी छोटी-सी गुड़िया इतनी बड़ी हो गई कि अपने घर को चली। तो वाक़ई में मैं वो फ़ीलिंग्स अब्बू की शायद इतनी नहीं समझ पाई, मैं बहुत रोई थी मुझे, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है मैं घर छोड़ रही थी। एक वो होता है कि यार अलग घर में जाने पता नहीं कैसे लोग होंगे, क्या होगा, पता नहीं क्या होगा। मैं अब्बू से गले लग के बहुत ज़्यादा रोई थी। फिर उसके बाद मैं एक चीज़ आज मैं आपको रियलाइज़ करूँगी कि मैं अब्बू की फ़ीलिंग समझ सकती हूँ, क्योंकि अब माशाल्लाह मेरी खुद की 3 बेटियाँ हैं, और जब मैं सोचती हूँ कि यार कैसे मैं अपनी बेटियों को रुखसत करूँगी, क्या कैसे होगा, क्या होगा? हमारी अम्मी-अब्बू की हिम्मत है यार, अपने जिगर का हम यानी कि हम अल्लाह ताला का निज़ाम है कि अपने जिगर का टुकड़ा हम किसी को दे देते हैं। अपना जिगर का टुकड़ा किसी को दे देते हैं, बस अच्छी सोच रखिए कि ये इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इन्हें अपने घरों में खुश रखेगा। तो बस ये अल्लाह ताला का निज़ाम है। अल्लाह से मेरी दुआ है, हर बेटी की दुआ है कि अल्लाह ताला हर बेटी के नसीब अच्छे करे, अल्लाह ताला अपने घरों में खुश रहें, आबाद रहें, क्योंकि माँ-बाप की वो जिगर का टुकड़ा होती हैं। बेटियाँ अपने माँ-बाप का जिगर का टुकड़ा होती हैं। ये मोहब्बत आपको कहीं नहीं मिलेगी। तो मुझे ना वो चीज़ बड़ी फ़ील हुई, और ये रियलिटी है कि माँ-बाप जैसी मोहब्बत कोई नहीं कर सकता, दुनिया में आपको कोई भी नहीं कर सकता। तो अपने माँ-बाप की रिस्पेक्ट करें, कदर करें, बेलौस मोहब्बत करते हैं, बेलौस मोहब्बत, ऐसी मोहब्बत पापा की परी हो, अपने माँ-बाप के साथ टाइम स्पेंड करो, अपने माँ-बाप के साथ जितना हो सके अपने जितनी यादें समेट सकती हो समेटो। अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो आप जितनी यादें समेट सकती हो समेटो। मुझे अपने आज अब्बू याद आ रहे हैं, दुनिया दुनिया में भी नहीं है। मुझे वो पुराने दिन याद आ रहे हैं कि मैं अपने अब्बू के साथ सैरी में इस तरह करती थी। वो बातें याद आ रही हैं, वो आवाज़ याद आ रही है, "छन्नी चाय बना दे चाय, छन्नी मुझे चाय बना दे।" अम्मी की और अब्बू की बहस चल रही होती थी कि अम्मी तुम लोग हमारी पत्ती खत्म कर दोगे, दूध पत्ती चीनी सब खत्म कर दोगे, चाय बना बना के तुम दोनों बाप बेटी ही। फिर बोलती थी बेटा सेहत के लिए नुकसान है, नहीं पिया करो, इतनी चाय नहीं पिया करो, तुम्हारा अब्बा तो सुनते नहीं है, अब तुम भी नहीं सुनती मेरी बात। अम्मी की वो डांटें मुझे याद रहती हैं अभी भी। वो अल्लाह ताला मेरी अम्मी को सलामत रखे, अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती दे। अम्मी मेरी अब बीमार बहुत रहती हैं, अब्बू मेरे अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन माँ बाप जैसी मोहब्बत कोई नहीं कर सकता। आप मेरी जो ये दुनिया में ये मेरा एक्सपीरियंस है, ये मेरा मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करूँगी। चाहे तो लड़का हो या लड़की हो, माँ-बाप जैसी मोहब्बत आपको कहीं नहीं मिलेगी। चाहे आपका वो, मैं रियलिटी लाइफ़ बोल रही हूँ कि आप शायद आपका लाइफ़ पार्टनर भी आपसे वो मोहब्बत नहीं करेगा जो आपके माँ-बाप कर सकते हैं। अपने माँ-बाप की कदर करें, ये मोहब्बत वो अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि बेलॉस मोहब्बत है। ये वो मोहब्बत है कि बेलौस बगैर मतलब के आपको इतना चाहेंगे कि शायद ऐसी मोहब्बत, ऐसी चाहत
اتنی محبت اتنا خلوص آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گا. یہ وہ تحفہ ہے اللہ کی طرف سے کہ لوٹو، جتنی محبت اکٹھی کرنی کرو، جتنی یادیں اکٹھی کرنی ہے کرو، جتنی یادیں اکٹھی کر سکتے ہو کرو. ماں باپ جیسی محبت کوئی نہیں کر سکتا. اگر آپ کے ماں باپ دنیا میں ہیں تو اپنے ماں باپ کی قدر کرو، اپنے ماں باپ کی عزت کریں، اپنے ماں باپ کی قدر کریں. میرے پاس اور کوئی الفاظ نہیں. میں اپنے ابو کو آج بہت یاد کر رہی تھی، اس لیے میں نے سانگ ڈیڈیکیٹ کیا. بہت مس کر رہی تھی کہ مجھے وہ دن یاد آ گئے کہ میری جب شادی ہو رہی تھی تو میں نے اپنے ابو کو زندگی میں کبھی روتے ہوئے نہیں دیکھا، کبھی نہیں روتے ہوئے دیکھا. میں اسٹیج سے اتری ہوں، میری رسم چل رہی تھی، اسٹیج پہ اترتے ہی جیسے میں اندر گئی ہوں میرے ابو بہت رو رہے تھے، اور جب میں ان کے پاس گلے لگی، چپٹی روئی بہت، تو انہوں نے یہ بولا میری چھوٹی سی گڑیا اپنے گھر کو چلی، اتنی بڑی ہو گئی پتہ ہی نہیں چلا. اور بہت زیادہ میں اپنے ابو سے بہت زیادہ اٹیچ تھی. میں اپنے گھر کی سب سے چھوٹی ہوں تو سبھی کی بہت زیادہ لاڈلی تھی اور بہت زیادہ مطلب لاڈ پیار میں بہت پلی ہوں میں. تو امی ابو کی بہت زیادہ چاہیتی تھی کیونکہ میں بہت چھوٹی، سب سے گھر میں سب سے چھوٹی تھی. تو اپنے امی ابو کے لیے میں ابھی بھی یہ ہے کہ جتنی محبت وہ مجھے کرتے جتنی امی کرتی ہیں مجھے محبت، اتنی میں ان جیسی محبت تو نہیں کر سکتی. لیکن میرے اندر یہ چیز ہے کہ میں اپنی امی کے لیے جان بھی حاضر کرتی ہوں. میں ان سے بہت محبت کرتی ہوں، ان کی دعائیں چاہیے مجھے. تو بس صرف اپنے ماں باپ کی دعائیں چاہیے. اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے لیکن میرے دل میں ہمیشہ ہیں. ان کی ہر چھوٹی سی چھوٹی بات یاد مجھے آتی ہے. میرے ابو جمعے والے دن بنس روڈ کی وہ لے کر آتے تھے دہی بڑے. جمعے کا دن فکس ہوتا تھا کہ میں جلدی سے اسکول سے آتی تھی، اسکول سے آگے فریش ہوئی جلدی سے، اور میں کھانا نہیں کھاتی تھی. ابو آتے تھے نماز پڑھ کے، تو ابو کا میں انتظار کرتی تھی اسپیشلی کیونکہ ابو میرے لیے گول گپے بنس روڈ کے اور دہی بڑے کی، چھولوں کی چاٹ، دہی بڑے، یہ سب اتنا شاپر پورا بھر کے لے کر آتے تھے کہ ہم سے میں رات تک بیٹھ کے کھاتی تھی. تو میں کہتی تھی امی میں کھانا نہیں کھاؤں گی، ابو کا انتظار کر رہی ہوں، میں گول گپے کھاؤں گی، چھولے کی چاٹ اور دہی بڑے، یہ میرا کھانا ہوتا تھا جمعے کے فرائیڈے والے دن کی میں بات بتا رہی ہوں. تو مجھے اپنے ابو بہت یاد آئے تھے. ماں باپ جیسی محبت کوئی نہیں کر سکتا. چھوٹی چھوٹی یادیں میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں اپنے پیارے ابو جان کی. ان کی پیر میں نا راڈ ڈلی ہوئی تھی، ان سے چلا صحیح نہیں جاتا تھا. تھوڑا تھا نا وہ لنگڑا کے چلتے تھے، یعنی کہ وہ صحیح نہیں چل پا رہے تھے. ان کا میرے ابو کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو اس میں ان کی پیر میں راڈ ڈلی تھی تو وہ صحیح نہیں چل پاتے تھے. لیکن میرے ابو میری محبت میں بہت دور جاتے تھے حلوہ پوری لینے. بچپنا تھا میرے اندر، مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ ان کو تکلیف ہوتی ہوگی، ظاہر سی بات ہے ان کے پیر میں راڈ ڈلی ہوئی تھی. لیکن میں سو کے اٹھتی تھی اور اٹھتے ہی میں کہتی تھی ابو جاؤ میرے لیے حلوہ پوری لے آؤ. نہیں میں نے حلوہ پوری کھانی ہے، ابا میں نے حلوہ پوری کھانی ہے، آج تو حلوہ پوری کھا کے ہی رہوں گی. تو یقین کریں میں کھانا نہیں میں ناشتہ نہیں کرتی تھی. تو پھر ابو جاتے تھے اچھا تو جا منہ ہاتھ دھو میں آتا ہوں، ناشتہ لگاؤ، لیٹے لیٹے لگاؤ میں لے کر آتا ہوں. یہ میرے ابو جاتے تھے بیچارے، کافی دور جاتے تھے. وہ پیدل جاتے تھے کیونکہ وہ بائک نہیں چلا سکتے تھے، نہ وہ گاڑی چلا سکتے تھے، ان کی پیر کا ایشو تھا. تو وہ پیدل جاتے تھے، اور پیدل جا کے میرے لیے اسپیشلی حلوہ پوری لے کر آتے تھے. مجھے وہ دن اتنے یاد آتے ہیں کہ یہ جو میرے نخرے تھے نا، یہ صرف ماں باپ ہی اٹھا سکتے ہیں، کوئی نہیں اٹھا سکتا. پاپا کی پریوں دماغ سے نکال دو کہ آپ کے لیے کوئی شہزادہ آئے گا اور آپ کی سارے نخرے پورے اٹھائے گا اور آپ کے سارے نخرے پورے کرے گا. تو ایسا نہیں ہے. ماں باپ جیسا نخرے کوئی نہیں اٹھا سکتا. ماں باپ جیسے نخرے کوئی بھی نہیں اٹھا سکتا. میں گارنٹی کے ساتھ کہہ دوں 100% آئی ایم شیور. تو اپنے ماں باپ کی قدر کرو. یہ جو ہے نا بے لوث محبت ہے، اس سے بغیر مطلب کہ آپ کو ٹوٹ کے چاہتے ہیں ماں باپ نا، آپ کو ٹوٹ کے چاہتے ہیں. اپنے ماں باپ کی قدر کرو، اپنے ماں باپ کی دعائیں اکٹھی کر لو کہ جب تک زندہ ہو اللہ کی برکت آپ کے اوپر برستی رہے. اللہ خود بولے کہ تمہاری ماں باپ تمہارے لیے اتنی دعائیں مانگتے ہیں کہ اللہ کبھی نہ آپ کبھی تمہاری دعائیں ضرور، مطلب یہ ہے کہ تم پہ اللہ کی رحمت ہو، اللہ آپ پہ رحمت ہو. اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ماں باپ کی دعائیں سنتا ہے. جو ماں باپ اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور ان کی دعائیں عرش پہ لگتی ہیں. اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے ماں باپ کی اتنی خدمت کرو، اپنے ماں باپ سے جتنی سمیٹ سکتے ہیں دعائیں سمیٹیں. اپنے ماں باپ کی عزت کریں، قدر کریں. یہ وہ محبت ہے آپ کو کہیں نہیں ملے گی. کسی بھی دنیا کے کونے میں چلے جاؤ کہیں محبت نہیں ملے گی. یہ وہ محبت ہے. یہ وہ بغیر مطلب کہ بے لوث محبت. کتنا بھی آپ پیسہ خرچ کر لو، کتنے بھی امیر ہو جاؤ، کتنے بھی کچھ ہو جاؤ، ماں باپ کے ساتھ جب بیٹھو گے نا تو وہ وقت، وہ انمول محبت، وہ چیز آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گی.
کتنا بھی امیر ترین انسان کیوں نہ ہو جاؤ, کتنا بھی پیسہ آ جائے, لیکن جو بیٹا ماں باپ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانے میں مزہ ہے, باتیں کرنے میں مزہ ہے, گپ شپ لگانے میں مزہ ہے, وہ چیز آپ کو کہیں نہیں ملے گی, کوئی آپ کو نہیں دے سکتا. اس لیے اپنی ماں باپ سے دعائیں سمیٹیں, جتنی ہو سکتی ہیں یادیں سمیٹیں, جتنا ہو سکتا ہے دعائیں لو, محبت لو, کیونکہ یار یہ وہ محبت ہے آپ کو بے لوث ہے, سچی محبت ہے, کہیں نہیں ملی, یہ دنیا کی کسی کونے میں آپ کو نہیں مل سکتی. اپنے ماں باپ کی قدر کریں, عزت کریں, احترام کریں. اور میری آپ سے آج کی بلاگ میں یہی میں نے اپنے فادر کے لیے شیئر کیا. ابو مجھے بہت یاد آ رہے تھے, چھوٹی چھوٹی باتیں ان کی یاد آ رہی تھی. بیٹیاں شادیوں کے بعد بہت زیادہ مجبور ہو جاتی ہیں کہ میرا ایک اور بھی میں آپ سے ایک میموری شیئر کروں گی. تھوڑا سا میرے ہسبینڈ غصے کے تیز ہیں. شروع میں تو میں جب میری شادی ہوئی تھی تو تب تو بہت ہی زیادہ تیز تھے, انتہائی تیز تھے. وہ ٹاپک بھی میں انشاءاللہ کبھی ذکر کروں گی کہ کامیڈی سین ہوا تھا, تو وہ میں انشاءاللہ کبھی نیکسٹ ویڈیو میں ذکر کروں گی. لیکن ابھی میں جو آپ کو اپنے فادر کے ریلیٹڈ میں جو میموری ہے وہ آپ سے شیئر کر رہی ہوں. وہ یہ ہے کہ میری شادی کو 1 سال ہوا تھا. میری ہسبینڈ بالکل بھی اسٹے کرنے کو نہیں دیتے تھے, وہ رہنے کو امی کی یہاں اجازت مجھے رہنے کی بالکل بھی نہیں تھی کہ میں ساتھ جاتی تھی ان کے ساتھ 1-2 گھنٹے بیٹھی تھی, اس کے ساتھ انہیں کے ساتھ واپس گھر آتی تھی. مجھے پرمیشن نہیں تھی کہ میں امی کے گھر رہ سکوں. بس شادی کے بعد مجھے کبھی انہوں نے نہیں چھوڑا تھا. پھر ایک دن جس دن میرے ابو کی مطلب ڈیتھ سے 1 دن پہلے میرے ابو کی بہت زیادہ طبیعت خراب تھی. میں ان کو دیکھنے گئی گھر پہ, تو ابو کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی, ان سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا. اور وہ میرے ابو کو آئی تھنک جو مجھے لگتا ہے کہ مجھے فیل ہوا کہ ہمیں وہ ڈاکٹر کو دکھانے سے بہت زیادہ وہ کرتے تھے. ہم مطلب یہ کہ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ ان کو شاید کینسر تھا, جو کہ بالکل ہی ان کے پیر سوائل ہو رہے تھے, اور خلق سے کچھ بھی نہیں کھایا جا رہا تھا. ان سے ان کی کنڈیشن بالکل بھی ٹھیک نہیں تھی, اور ڈاکٹر وغیرہ کو دکھایا لیکن ہم لوگ صحیح ڈائگنوز نہیں کر پائے اپنے فادر کی بیماری کو. میں اپنے فادر کی بیماری کو ہم لوگ بہن بھائی ڈائگنوز نہیں کر پائے کہ ان کو ایسی کون سی بیماری ہوئی تھی جس سے مطلب کہ ان سے کھایا پیا نہیں جا رہا تھا. میرے ابو سے بالکل بھی کھایا پیا نہیں جا رہا تھا, بولا تک نہیں جا رہا تھا. جب میں ان کے پاس گئی ہوں تو ابو سے ملنے, تو ابو نے مجھ سے ہاتھ ملایا, میرے سر پر ہاتھ رکھا. میری بیٹی 6 مہینے کی تھی جب مطلب میں ابو کی میری ڈیتھ ہوئی ہے. میری بیٹی 6 مہینے کی تھی اس وقت, 4 یا 5 مہینے ایسی کچھ تھی. تو میں ابو سے ملنے گئی تو ابو نے میری بچی کے سر پہ ہاتھ رکھا, اور ابو نے مجھ سے بولا کہ چھنی, وہی پرانی آواز میں, چھنی آج تو رک جا, چھنی آج عامر کو بولو کہ, یعنی کہ میرے جو ہسبینڈ ہیں ان کو بولو کہ آج رک جائے. بس وہ اتفاق کی بات ہے کہ ان کی روٹین تھی کہ چھوڑنا نہیں ہے. میں نے ان سے بولا بھی میرے اپنے ہسبینڈ سے کہ مجھے آج چھوڑنے, ابو کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی. بس انہوں نے کہا نہیں تم گھر چلو, صبح میں چھوڑ دوں گا, چلو ابھی گھر چلو, پھر رکنے کی ضرورت نہیں ہے, ابھی سامان وغیرہ ہے نہیں, میری بیٹی ڈسٹرب ہوگی, یہ ہوگا وہ ہوگا. تو بھائی انہوں نے مجھے منع کیا. میں ابو سے پھر مل کے ابو سے ہاتھ ملا کے گلے لگ کے پھر میں واپس چلی گئی گھر اپنے. صبح 12 بجے کال آئی میرے پاس میری بھابھی کی کہ ابو کی ڈیتھ ہو چکی ہے. میں اس دن بہت روئی تھی کہ مجھ سے غلطی ہوگی, کس لیے کرنا چاہیے تھا, مجھے لڑنا چاہیے تھا, مجھے بحث کرنی چاہیے تھی, اپنے شوہر سے بحث کرنی چاہیے تھی کہ مجھے رکنا ہے. میں پتہ نہیں میری بہت بڑی غلطی تھی کہ میں نے اپنے ہسبینڈ کی بات مانی, اپنے ابو کی بات نہیں مانی. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ رک جاؤ, آج رات رک جاؤ, میں نہیں رک پائی. مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے پاس صبح فون آ جائے گا, بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ صبح فون آئے گا خیر سے کہ ابو کی ڈیتھ, ابو کا انتقال ہو چکا ہے. میں اس دن گھر میں اپنے اکیلی تھی بالکل, اور ماشاء اللہ میں اس کو وہ جو گھر تھا جہاں میں شادیوں کی گئی تھی وہ 600 گز کا گھر تھا. وہ میرا گھر بہت بڑا تھا. آج ہم یہاں 2 کمرے کے گھر میں چھوٹے کوئی بات نہیں, بس ایک جیسا کسی کا بھی نہیں رہتا. تو اس گھر میں مجھے پہلی بار اتنا ڈر لگ رہا تھا کیونکہ میں گھر میں اکیلی تھی, اور بہت بڑا گھر تھا وہ. اور جب ابو کی میں نے ڈیتھ کا سنا تو مجھے بہت زیادہ خوف سا آ رہا تھا. تو پھر میں نے اپنے ہسبینڈ کو فون کیا, میں نے بہت ان سے اعتراض کیا, اور آج تک میں اس بات سے ان سے شکایت کرتی ہوں کہ اگر مجھے چھوڑ دیتے ایک دن کے لیے تو کیا جاتا. تو ان کی بھی بس بات صحیح ہے کہ مجھے کیا پتا تھا کہ بھائی تمہارے ابو کی صبح ڈیتھ ہو جائے گی, پتا ہوتا تو میں بھی چھوڑ دیتا, مجھے کیا پتا تھا. تو بس یہ آج کا ٹاپک یہ ہے, اپنے ماں باپ کی قدر کریں, عزت کریں, محبت کریں.
माँ बाप जैसी मोहब्बत कोई नहीं कर सकता। मुझे अब्बू की यादें इतनी आ रही थी, बहुत ज़्यादा याद आ रही थी, इसलिए मैंने उनकी याद में एक ब्लॉग बनाई और टॉपिक मैंने अपने फादर का ही रखा। माँ बाप जैसी मोहब्बत कोई नहीं कर सकता, ये बेलौस मोहब्बत है। दुनिया के किसी कोने में भी आप चले जाएंगे ना, आपको ऐसी मोहब्बत कहीं नहीं मिलेगी, चाहे वो आपका लाइफ पार्टनर हो, शायद मैं नहीं कह सकती, लेकिन अ, आजकल के बच्चों से भी हम ज़्यादा अपने अपने ही बच्चों से ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो पता नहीं बड़े होकर हमें वो मोहब्बत, मेरे बच्चे मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन डर लगता है। माँ बाप, मैं जो ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैं 100% श्योर हूँ कि माँ बाप जैसी मोहब्बत किसी कोने में भी नहीं मिल सकती। अपने माँ बाप की इज्जत करें, कदर करें, और यही चीज़ मैं आपसे कहूँगी। इंशाल्लाह नई ब्लॉग के साथ दोबारा हाजिर होंगी। मैं हूँ आप लोगों की दोस्त आशा, और यूट्यूब पे हमेशा रहूँगी आप लोगों के साथ। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। सब्सक्राइब बस एक बार होता है, इसके बाद हर वीडियो में जब अपलोड करूँगी तो आपके पास आएगी। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। प्लीज़ स्किप नहीं करनी है, मेरी वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।